समा हेल्थ टिप्स तमाम देखने और सुनने वालों को खुश आमदीद। नाजरीन, आज की जो वीडियो है वो इस बारे में है कि नामर्दी जो है बवजह मशद ज़नी, यानी कि हमारे यहाँ पाकिस्तान या ओवरऑल वर्ल्ड में जो नामर्दी की एक बड़ी वजह जो सामने देखने में आई है। कल की जो वीडियोस थी उनके अंदर मुख्तलिफ जो हैं वो हालात आपके सामने पेश किए, लेकिन आज की जो वीडियो है इसमें मशद ज़नी जो है वो एक इम्पॉर्टेंट रोल है। जो लोग वही बात आ जाती है, लेट शादियां करते हैं माँ बाप, तो मशद ज़नी की जो बीमारी है वो भी मर्द हजरात में और औरत में जो है वो लग जाती हैं, और बड़ी वजह ये नामर्दी की जो है ये कहलाती है। इसको दूर कैसे करना है, इसका इलाज क्या है, इस बारे में हम जो है वो तफसीली गुफ्तगू आपके साथ करेंगे। नामर्दी की जो वजूहात हैं वो किस वजह से होती हैं, कब जो है वो करना जो इंसान है वो इस नौबत तक जो है पहुंचता है, ठीक है, मशद ज़नी करते वक्त, और इसकी कौन सी वजूहात हैं, नामर्दी को सुज़ाक कौन सा होता है, इसका इलाज, और वहमी जो अनानत होती है, जो वहम इंसान का होता है, यानी सेक्स की तरफ हर टाइम राग़िब रहना, उसके मुतालिक हम जो है बात करेंगे। मशद ज़नी से भी इसी तरह नामर्दी पैदा होती है। फ़र्क सिर्फ ये है कि महलूक यानी कि मनी को पूरा नहीं होने देता, यानी कि जो आपके टेस्टिस हैं वो भी पूरी तरह से मनी को दोबारा जमाने जो है वो नहीं देते, और आप फिर मशद ज़नी करना शुरू कर देते हैं। इससे जो आपकी रगें हैं वो इंतहाई जो है वो सख्त हो जाती हैं। बार बार आप उसको जब वज़ूए तनासुल को मसलते हैं तो आपकी जो हिस्स होती है, यानी पावर हिस्स होता है कि खड़ा होने हिस्स होना, इस ज़िम्रे में है कि आपकी जो क़ुव्वत है, पावर, वो बिल्कुल कमज़ोर कर देता है, ख़त्म कर देता है कि आप बार बार उस अपने हाथ की मदद से जो है उसको रगड़ते हैं, और हाथ जो है वो इंतहाई सख्त होता है, और रगें जो आपकी होती हैं इंतहाई बारीक बारीक रगें जो हैं वो नफ्स के अंदर, क्योंकि इसमें हड्डी तो होती नहीं है, इसमें सिर्फ जो है वो रगें होती हैं, फुल ये पूरा मांस होता है, इसमें हड्डी नहीं होती, तो बहुत नाजुक जो है वो रगें होती हैं, जिससे जो है ये आप जब इसको रगड़ते हैं, रगड़ देते हैं, तो वो रगें जो हैं वो दब जाती हैं। इससे वो भी जब आप सेक्स करना चाहते हैं या हम बिस्तरी करना चाहते हैं अपनी बीवी के साथ, तो आपको जो नफ्स है वो खड़ा नहीं होता, उसमें पावर नहीं होती, नामर्दी कहलाई जाती है कि जब नफ्स खड़ा नहीं होगा तो आप बीवी के सामने नामर्द कहलाएंगे कि आपके नफ्स में जान ही नहीं है। तो इस बात का ख्याल रखा करें कि मशद ज़नी जो है हाथ से ये निकालना जो है ये गुनाह भी है, ठीक है, इससे आप परहेज़ करें, गुनाह भी है बहुत बड़ा। और इसके अलावा ये है कि आपकी जो हिस्स है खड़ा होने की, जो उसकी पावर है या जो साख्त है वो बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाती है, इससे आप परहेज़ करें। अगर नहीं कर सकते तो आप जो है वो नामर्द ही कहलाएंगे, ठीक है, क्योंकि इलाज जो है वो परहेज़ से बेहतर है। नामर्दी बराए शहवानी, शहवानी से मुराद के जो आपको शहवत देती हैं चीज़ें वो कौन सी हैं, जैसे लास्ट आपको बताया कि आजकल के जो वीडियोस जो है, जो नंगी तरीन वीडियोस जो हैं टीवी के ऊपर तो खैर नहीं, इंटरनेट की दुनिया में तमाम के तमाम यूरोप कंट्रीज़, पाकिस्तान, इंडियन, मतलब हर तरह की कंट्री की वीडियोस वहाँ पे मौजूद हैं। वो आपको सिर्फ एक ख़राब करने, क्योंकि उनका कल्चर जो है वो कुछ और है, यूरोप कंट्रीज़ में कुछ और तरीके से सेक्स किया जाता है, हम बिस्तरी की जाती है, पाकिस्तान में कुछ और तरीका है। वहाँ के लोग तो 18 क्या उससे पहले यानी कि 12-13 साल की उम्र में जो है वो सेक्स करना शुरू कर देते, क्योंकि उनका कल्चर कुछ और है। हम लोग उनकी तरह जो है बनने की कोशिश करते हैं, तो खुदा का खौफ करें कि हम उनसे बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ हैं, ठीक है, अपने कल्चर को फॉलो करें। हमारे जो है वो तर्ज़ ज़िंदगी क्या है, उनके यहाँ जो है वो सेक्स को वो अहमियत जो है वो ये होती है कि उनको कोई फ़र्क महसूस नहीं होता, वो दिन में 3-3, 4-4 बार लड़कों के साथ बाहर, उनका सिस्टम ही ये है। लेकिन हमारे यहाँ ये चीज़ नहीं होती। इस बात का ख्याल रखें कि शहवानी जो चीज़ें देती हैं या जो बैड मवाद है या किताबें, जो नॉलेज और मैगज़ीन्स अब पाकिस्तान में भी अवेलेबल हैं, उनसे आप परहेज़ करें ताकि आपको जो शहवत है वो ना आए। अगर शहवानी ख्यालात को देर तक मुलतवी रखा जाए, यानी कि अगर आप बार बार उसको बरकरार रखेंगे, तो आर्जी तौर पर नामर्दी जो है वो हो जाती है। असबाब इसके होते हैं कि जब आप बार बार बहुत ज़्यादा जो है वो हैंड प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, आप मशद ज़नी करेंगे, तो आपको तेज़ बुखार और बाज़ किस्म के मौलिज और गुर्दे भी आपके इसमें डैमेज हो सकते हैं,
اور بہت زیادہ مشد زنی کرنے سے آپ کے گردوں پہ اثر پڑے گا اور آپ کو تیز بخار جو ہے وہ بھی ہو سکتا ہے، جیسے ٹائیفائڈ، ملیریا تو خیر نہیں، ٹائیفائڈ کی بات کرتا ہوں، جو دیر تک جو ہے بخار رہتا ہے۔ اس کی خاص وجہ یہ کہ مشد زنی کا وہ جو ہے مریض ہوتا ہے، اور اس سے جو آپ کے گردے جو ہیں بہت زیادہ افیکٹ کرتے ہیں، کیونکہ آپ ایک دفعہ مشد زنی جب کرتے ہیں تو بہت زیادہ منی کا اخراج ہوتا ہے، وہ بہت زیادہ تیزی کے ساتھ باہر نکلتی ہے۔ پھر سیکنڈ ٹائم اگر آپ کرتے ہیں تو پھر تھوڑی کم ہو جاتی ہے، اسی طرح جب تھرڈ بار اور کم ہو جاتی ہے، 4 بار اور کم ہو جاتی ہے، تو کرتے کرتے ایک ایسا ہوتا ہے کہ بالکل خالی ہو جاتا ہے، بالکل زیرو ہو جاتا ہے، پانی جو ہے منی اندر ختم ہو جاتی ہے۔ بعض لڑکے ایسے ہیں کہ اتنی انتہا کی مشد زنی کرتے ہیں کہ زور لگا لگا کے، یعنی اتنی ہاتھ کی رگڑ لگاتے ہیں کہ وہ بالکل ڈیمیج ہو جاتے ہیں، اور جب آخری سٹیج پہنچی ہے تو بالکل ایک قطرہ سا ان کا نا، ایک لیسدار قطرہ صرف باہر نکلتا ہے، کیونکہ بالکل وہ خالی ہو چکے ہوتے ہیں۔ تو آپ جو ہے یہ شہوانی خیالات، ان چیزوں سے آپ پرہیز کریں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے اس کا جو علاج ہے اس کے بارے میں بات کروں گا، اور جو نامردی کی سوزاک کی ہے، یعنی اس سے سوزاک بھی پیدا ہو سکتا ہے، اس بارے میں تھوڑی سی بات کرتا ہوں آپ سے۔ اگر سوزاک کا علاج پورے طور پر نہ کروایا جائے تو ایلیل کی جڑ میں کچھ دانے، یعنی آپ کے نفس پر کچھ دانے اور زخم بھی جو ہیں وہ سامنے جو ہیں وہ آ جائیں گے، اور بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ جو ہے ورم پیدا ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے مرکز کو ہر وقت تحریکات پہنچتی رہتی ہیں، اور مرکز یعنی کہ جو انسان ہے اس کو سکون و آرام نہیں ملتا، وہ تھک کر بیکار ہو جاتا ہے، اور ان کو اسباب کو ختم کرنے پر ہی نامردی ختم ہو سکتی ہے۔ یعنی جب تک آپ ان چیزوں کو نہیں چھوڑیں گے نامردی ختم نہیں ہوگی۔ بتایا اگر مریض شادی شدہ ہے تو میاں بیوی کا اکٹھا سونا موقوف کریں اور اپنی بیوی، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اس کا جو علاج ہے اس کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں۔ فاضل مصنف نے نامردی کے مختلف پہلوؤں پر بحث کرتے ہوئے مختلف اسباب بتائے ہوئے اپنا درج ذیل طریقہ بتاتے ہیں۔ یہ فاضل مصنف ہیں، ٹھیک ہے، نامردی کے، انہوں نے بہت ساری جو ہیں وہ چیزوں پر روشنی ڈالی ہے اور اس کا علاج بھی بتایا ہے۔ کچھ مریض تحریکات شہوانیہ سے کامل پرہیز کرے تاکہ تھکا ہوا مرکز اور دیگر حصے آرام پائیں، اور ہر طرح کی خراش دور کر لینی چاہیے۔ اس سے مؤخر کذیب ادویہ قدامیہ اور کیتامنی کا علاج کریں۔ شہوانی خیالات سے اعتراض ضروری ہے، جیسے میں نے آپ کو پہلے، یا بیوی سے چھیڑ چھاڑ یا جنسی گفتگو بند کروا دیں۔ چائے قہوہ کافی شراب انڈے مرغی سے مکمل پرہیز کریں۔ یہ اس کا پرہیز ہے، نوٹ کر لیں۔ چائے قہوہ کافی شراب انڈے مرغی سے مکمل پرہیز کریں۔ اس کے علاوہ گرم محرک اشیاء کھانے سے روکیں۔ اندرونی استعمال میں پوٹاشیم برومائڈ 1 گرام تک دن میں 4 بار تک کھانے کے لیے دیں۔ اگر غدوہ قدامیہ بڑھا ہوا ہے اور ورم زیادہ ہے تو چھونے سے بھی درد کا احساس ہوگا، تو ہر 4 روز کے بعد انگلی ڈال کر اس کی مالش کریں۔ اس عمل سے پیشاب کرنے سے پیشاب بار بار آئے گا، اس پر ویزلین آپ لگا لیں۔ اعلی انڈوسکوپ کے ذریعے پروسٹیٹ یوترائی کا معائنہ کر لینا چاہیے، اور اگر اس میں خرابی پائی جائے تو چند قطرے سلور نائٹریٹ سولوشن 1 میں 3000 کے بعد اس کے جو اسباب ہیں مزید وہ ہے کہ اس قسم کا وہم جو انسان کے دل میں ایسا خیال پیدا کر دے، سوزاک یا آتش کی چھوت لگ جانے کا ڈر، یا اس خوف کے کہ عورت کہیں حاملہ نہ ہو جائے، کہ راز فاش ہو جائے، پکڑے جانے کا خوف، اور ناراضگی یا بچپن کی بدکاریوں کا احساس کہ اس پر پناہ ناکاروں اور کامیابی میرا مقدر نہ رہے۔ بعض اوقات بے حد خوشی یا بیوی کی جانب سے بے اعتنائی اس قسم کے خیالات یا فکر میں عین مبتلا ہو جانا ہے۔ اس کے علاوہ علاج اس کا ایک اور بھی ہے کہ نفسیاتی اسباب کو دور کرنا اور خیالات فاسدہ کی اصلاح کرنا لازمی ہے۔ بیوی پر فرد طاقت والا شروع کر کے 1 ماہ میں 500 والی طاقت بذریعہ ہینگ ساؤنڈ سرج کی جڑ میں ڈالیں۔ 3 ماہ کے بعد برومائڈ بند کر دیں، جو کہ ہر کچلا 3 ملی گرام یا بہم میں 20 ملی گرام کی مقدار میں کیپسول یا گولی کی شکل میں آپ جو ہے بنا کے استعمال جو ہے آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس بنتا ہے کہ وہ اپنی آزمائش و زبائش اور 16 سنگھار پورے رکھے، اپنے دل پسند اور ملائم گفتگو سے مرد کو رام کرے۔ ایسے فرد سے کبھی یہ نہ کہیں کہ تمہیں کوئی بیماری نہیں، بلکہ ایسے مریضوں پر زیادہ دھیان دیں تاکہ آپ پر ایس کا انعقاد جم جائے۔ انڈوسکوپ کے ذریعے امتحان کرنا چاہیے تاکہ یقین ہو جائے کہ علاج ہو رہا ہے اور درست طریقے پر ہو رہا ہے۔ مریض عورت سے ملاقاتی ہو جاتا ہے، اس بات کا خیال رکھیں
اور بیوی کے ساتھ مباشرت سے پرہیز کرو، جبکہ فطری طور پر یہ ناممکن ہے کہ تنہائی ہماری اس سے حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ سبسکرائب کرنے کا طریقہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ